حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ نے ایک دفعہ اپنے استاذ گرامی سے یہ عرض کی کہ حضور آپ مجھے یہ بتائیں کہ علم اور عمل میں کس کو فضیلت حاصل ہے، علم فضیلت والا ہے یا عمل فضیلت والا ہے؟ تو آپ کے استاذ گرامی نے جو جواب دیا وہ بڑا ہی پرمغز جواب تھا۔ جب جواب دیا تو حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ حیران ہو گئے۔ آپ کے استاذ گرامی نے فرمایا کہ علم اور عمل میں علم کو فضیلت ہے، علم عمل سے زیادہ مقام رکھتا ہے، علم عمل سے فائق ہے، بلند مقام والا ہے۔ جنید بغدادی رحمہ اللہ تعالی حیران زدہ ہو کر عرض کرتے ہیں کہ حضور وجہ کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے کہ علم عمل سے فضیلت والا ہے؟ تو آپ کے استاذ گرامی نے فرمایا کہ ہم علم کے ذریعے اللہ کی ذات کو پہچانتے ہیں، ماز عمل سے ہم اللہ کی ذات کو پا نہیں سکتے۔ جس کے پاس علم نہ ہو عمل کرنا شروع کر دے، وہ صرف خالی عمل سے اللہ کی ذات تک نہیں پہنچ سکتا۔ اللہ کی ذات کو پانے کے لیے، اس کی برگاہ تک رسائی حاصل کرنے کے لیے اور اس کے مقبول بندوں میں اپنے آپ کو شمار کرنے کے لیے سب سے پہلے علم ضروری ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ تعالیٰ نے عرض کی کہ حضور مجھے اس کی وضاحت فرما دیں کہ علم کے ذریعے ہم اللہ کو پہچانتے ہیں اور عمل کے ذریعے ہم پا نہیں سکتے۔ تو آپ رحمہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ علم جب بندے کو آ جائے اللہ کی ذات کا، اس کی قدرتوں کا اور اس کے انوار و تجلیات کا اور اس کی صفات کا، جس دل میں آ جاتا ہے وہ دل مغلوب ہو جاتا ہے۔ اس دل پہ خدا کے غلبے کے بغیر کوئی ایسا چارہ ہی نہیں چل سکتا۔ اب جس انسان کو یہ پتہ چل جائے کہ میرے رب کی ذات اتنی قادر ہے کہ وہ پل میں دنیا کو تباہ و برباد کر سکتا ہے، جس کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ میری دنیا کی یہ ساری شہرتیں، میری دنیا کے یہ سارے مقاموں مرتبے، یہ دنیا کا سب کچھ دیا ہوا، اگر وہ ذات معاذ اللہ چاہے تو ایک لمحے میں مجھ سے واپس لے لے، چھین لے، وہ انسان کبھی بھی ایک لمحہ اس انداز میں نہیں گزارتا کہ اس میں خوف خدا نہ ہو۔ تو جس دل میں خوف خدا آ جائے وہ مغلوب ہو جاتا ہے۔ اللہ کا خوف، اللہ کی ذات کی خشیت اور اس کی رضا اور اس کی خوشنودی اس کے دل پر غالب آ جاتی ہے۔ تو فرمایا جس کا دل مغلوب ہو جائے اس کا جسم بھی مغلوب ہو جاتا ہے، اور جس کا جسم مغلوب ہو جائے پھر اس انسان کو کبھی دنیا کی یاد نہیں رہتی، وہ انسان کبھی بھی دنیا کے پیچھے نہیں دوڑتا، بلکہ اس کی دوڑ اللہ کی ذات تک رسائی حاصل کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ تعالی جب یہ اپنے استاذ گرامی سے یہ سن رہے تھے تو آپ کے دل میں ایک وجدانی کیفیت تھی اور ایک ایسا اندر کا جہاں تھا جس پہ خوف خدا طاری تھا، تو آپ اس وجدانی کیفیت میں بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کے استاذ گرامی یہ باتیں کرتے جا رہے تھے۔ حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ تعالیٰ کے استاذ گرامی فرمانے لگے کہ اے جنید میری بات سن رہے ہو؟ عرض کی جی حضور میں سن رہا ہوں۔ فرمایا جان لو، یقین کر لو کہ اگر تم نے ان باتوں پر عمل کر لیا جو میں تمہیں بتانے والا ہوں تو تم بامراد اور کامرام ہو جاؤ گے۔ پھر سوال کیا، عرض کیا کہ حضور اگر کوئی انسان تصوف یعنی ولایت میں کوئی مقام حاصل کرنا چاہتا ہے وہ کیسے کر سکتا ہے، وہ کون سا نصاب ہے، وہ کون سی کتابیں جو ہم پڑھیں تو ہم اللہ کے اولیاء میں شامل ہو جائیں، اور وہ کون سی خصلتیں ہیں جو ہم اپنائیں ان پر عمل کریں تو ہم بھی اللہ کے مقبول بندوں میں شامل ہو جائیں؟ تو آپ کے استاذ گرامی نے بڑے ہی پیارا جواب دیا، فرمایا کہ اے جنید میں تمہیں جو خصلتیں بتانے والا ہوں اگر تم نے ان پر عمل کر لیا تو یاد رکھنا تم ایسے انسان بن جاؤ گے کہ تمہیں دیکھ کر کئی لوگ اپنا قبلہ درست کریں گے۔ صرف تم اکیلی ہی اس سے استفادہ نہیں کرو گے، تم اکیلی ہی ان باتوں پر عمل کر کے کامیاب نہیں ہوگے، بلکہ جس نے بھی جو میں تمہیں تمہارا نصاب تصوف میں مقام پانے کے لیے بتا رہا ہوں اگر اس پر عمل کر لو گے تو تمہیں کیا ملے گا؟ آپ نے فرمایا کہ اے میرے بیٹے کبھی بھی جھوٹ نہ بولنا،
تصوف کی پہلی سیڑھی آپ نے بتائی کہ اگر تم تصوف کی طرف سفر کرنا چاہتے ہو تو کیا کرو، کبھی بھی جھوٹ نہ بولنا۔ دوسرے نمبر پہ فرمایا کہ کسی پر اپنے آپ کو بوجھ نہ بنانا اور دوسروں کا بوجھ اٹھانے کی کوشش کرنا اور کسی ظالم پر بھی لعنت نہ کرنا اور کسی سے بدلہ لینے کی طاقت ہو تو اسے بدلہ نہ لینا اور کبھی بھی دنیا کا لالچ، ہرس، ہوس اور دنیا کا مقام و مرتبے کی خواہش نہ کرنا اور کبھی بھی اپنے آپ کو اللہ کی ذات سے دور نہ سمجھنا۔ جب یہ باتیں حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ تعالیٰ کے استاذ گرامی عبداللہ بن حارث محاسبی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کر رہے تھے تو جنید بغدادی کی جو اندر کی کیفیات تھی ان کی بس میں نہیں تھا کہ میں کیسے یہ ان کو کنٹرول کروں، میرے استاد جو میری اصلاح کر رہے ہیں، میری تربیت کر رہے ہیں اور مجھے جو سلوک کے راستے دکھا رہے ہیں، تو آپ اس وجدانی کیفیت میں یہ عرض کرتے جا رہے تھے جی میرے استاد گرامی، میں نے ان پر عمل کر لیا، میں نے ان کو تسلیم کر لیا، میں ان پر عمل کروں گا۔ تو آپ کے استاد گرامی آگے فرماتے ہیں کہ اے جنید، ایک وہ وقت بھی آتا ہے کہ جب انسان ان چیزوں پر عمل کر لے، اس انسان کی زندگی میں ایک ایسا بھی وقت آتا ہے کہ اس کا دل اور اس کا علم یہ آپس میں رقیب ہو جاتے ہیں، مل جاتے ہیں۔ علم چونکہ اللہ کی صفت ہے تو جس دل میں اللہ کی صفت آ جائے، علم، عالم ہونا، علم والا ہونا، تو کیا ہوتا ہے، اس کے دل کی کیفیات اللہ کی ذات کے ساتھ اس قدر مل جاتی ہیں، متصل ہو جاتی ہیں کہ پھر کیا ہوتا ہے۔ آپ نے فرمایا اے جنید، جو شخص اس مقام پر پہنچ جاتا ہے اس وقت وہ کیا کرتا ہے، وہ احکام الہی کی بجا آوری کرتا ہے۔ کیسے کرے گا؟ فرمایا کہ جو شخص احکام الہی کی بجا آوری کرتا ہے، اس چیز کا نام صبر ہے۔ صبر ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی مصیبت آ گئی، اس مصیبت پہ ہم نے صبر کر لیا تو یہ صبر ہے۔ اصل صبر کون سا ہے؟ اصل صبر یہ ہے کہ سردیوں کی رات ہو اور نرم بستر ہو، گرم ماحول ہو، نفس انسان کو یہ کہے کہ فجر کا وقت ہو گیا تو نے نہیں اٹھنا، لیکن وہ شخص یہ کہے کہ نہیں، میرے رب کا حکم ہے کہ میں نے اٹھنا ہے۔ اب اس نے نفس کی مخالفت کی، اس کی خواہشات کو ترک کیا، اس نے نافرمانی کی، اپنے رب کی تابع داری کی، صبر اس کا نام ہے۔ فرمایا کہ جو شخص اپنے رب کے حکم کی بجا آوری کرتا ہے اس کا نام صبر ہے، اور جو مسائل پر شاکر رہتا ہے، کوئی مصیبت آ گئی واویلا نہیں کرتا، نہ شکری نہیں کرتا، اللہ کی ذات پہ معاذ اللہ وہ اس طرح کی بدگمانیاں نہیں کرتا، شاکر رہتا ہے، بلکہ کہتا ہے کہ یہ اللہ کی ذات کی طرف سے مصیبت آئی ہے، اگر وہ اس پہ راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں، اگر اللہ کی ذات اس میں راضی ہے کہ مجھ پر مصیبت آئے میں اس پر راضی ہوں۔ فرمانے لگے اس کا نام تسلیم ہے۔ اور پھر فرمایا کہ جو اللہ کے دشمنوں سے اپنا تعلق توڑ لے اس کا نام حیا ہے۔ اللہ کے دشمنوں سے، اللہ کا دشمن کون ہے؟ کہ جو بتوں کی پوجا کرے یقیناً وہ اللہ کے دشمن ہے، لیکن سب سے بڑا دشمن تو ہمارے اندر بیٹھا ہے جو اللہ کا دشمن ہے۔ ارے ان کو جا کر میدان میں، جہاد میں جا کر قتل کرنا وہ تو بعد کا معاملہ ہے، سب سے بڑا اللہ کا دشمن جو ہمارے اندر بیٹھا ہے اس کو مارنے کی ضرورت ہے، اور وہ نفس ہمارا ہے۔ اب کتنی ایسی چیزیں جو ہم اپنے رب کی معاذ اللہ ذات اور اس کی مرضی کے خلاف کرتے ہیں، وہ ہم سے کون کرواتا ہے؟ یہی کرواتا ہے نا۔ نماز نہیں پڑھنی، یہی کہتا ہے کہ کیا نماز پڑھنی ہے، جب مریں گے تو دیکھیں گے کیا ہوگا، سردیوں کی راتوں میں اٹھ کے نماز پڑھنا، کیا نماز مجھ پر اتنی ضروری ہے؟ سکون بھی ہے معاذ اللہ۔ اب اس طرح کی جب یہ انسان کے اندر بیٹھا ہوا اللہ کا دشمن جب وہ اس طرح کے حربے استعمال کرتا ہے، تو پھر انسان اب اس اگر نفس کی مخالفت نہیں کرے گا تو اس کا پھر مطلب کیا بنا کہ اس انسان نے اپنے رب کے دشمن سے یاری لگائی ہوئی ہے۔ اس نفس سے جو اس نے اپنا تعلق قائم کیا ہوا ہے تو معاذ اللہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے اپنے رب سے دشمنی کی ہوئی ہے۔ تو فرمایا کہ اے جنید، اللہ کے دشمنوں سے قطع تعلق ہو جانا اس کا نام حیا ہے، اس کا نام شرم ہے۔ اگر آج دنیا میں میرے والد کا کوئی دشمن ہو، میں اس سے نہیں ملتا، کیوں؟ لوگ یہ کہیں گے کہ یہ بڑا ایسا ہے کہ یہ شخص اس کے والد کا دشمن ہے اور یہ جا کر اسی سے ملتا ہے،
یعنی ہم اس کو بڑا آج معاشرے میں کہتے ہیں کہ میں فلاں سے نہیں ملوں گا کیوں، کہ وہ میرے والد کا دشمن ہے، اگر میں ملوں گا تو میری ناک کٹ جائے گی۔ معاشرے والے کیا کہیں گے؟ ارے والد کا دشمن کیا، حالانکہ دنیا میں تو کسی سے دشمنی نہیں رکھنی چاہیے۔ ارے بڑا دشمن تو رب کا دشمن ہے، اور اسے ہم ہر وقت یاری لگائے بیٹھے ہیں، اور ہر وقت ہم اس کے حکم کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں۔ کیا ہمیں ایک لمحے کے لیے بھی یہ خیال نہیں آتا، کیا والد کے دشمن سے ملوں تو لوگ کہیں کہ یہ بڑا ایسا ہے، لیکن رب کے دشمن سے میں ہر وقت بات کر رہا ہوں، ہر وقت اس کی باتیں مار رہا ہوں، کیا اس وقت ہمیں شرم نہیں آتی؟ فرمایا کہ جو رب کے دشمنوں سے قطع تعلق ہو جائے اس کا نام حیا ہے، اور جو دنیا کو ترک کر دے اس کا نام محبت الہی ہے، اور جو گناہ کو رب کے خوف کی وجہ سے چھوڑ دے اور مخلوق سے فرار ہو جائے تو اس کا نام اپنے رب سے انس ہے، اور جو مخلوق اس شخص کو برا سمجھے اور برا سمجھنے کے باوجود بھی وہ اس پر خوش رہے، فرمایا اس کا نام صادق ہے۔ فرمایا جنید اپنی خودی کو ترک کر دو، خدا کے بندے بن جاؤ، اور اگر تم چاہتے ہو کہ تمہیں صحیح راہ مل جائے تو پھر پاکیزہ عبادت ریاضت سے اس کی برگاہ میں مقام حاصل کرو۔ یعنی یہ مختصر سا حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ تعالیٰ کو جو آپ کے استاد گرامی نے جو ایک سبق پڑھایا، میں سمجھتا ہوں اگر آج کے ماحول میں اس گئے گزرے دور میں مادہ پرستی کے دور میں جب ہر طرف ہی اس قدر جو ہمیں ایک ماحول فراہم کیا جا رہا ہے کہ ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس میں اصلاح کرنا بڑا مشکل ہے، میں 100% اللہ کی برگاہ میں کھڑے ہو کر کہہ رہا ہوں اگر انسان طلب صادق کے ساتھ اس کے دل میں اس چیز کا درد ہو کہ میں نے اپنی اصلاح کرنی ہے، میں نے اپنا محاسبہ کرنا ہے، اگر یہ والا جو حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ تعالیٰ کے استاد گرامی نے جو آپ کو سبق پڑھایا اگر وہ بھی کسی مرشد کامل سے سبق پڑھ لے، کوئی مشکل نہیں ہے کہ اس کا بھی ظاہر باطن دونوں منور ہو جائے اللہ کی محبت سے۔ سب سے بڑی مرض یہ ہے، سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو استاذ الکل سب کچھ سمجھتے ہیں کہ جو میری سمجھ میں جو میری عقل میں آ رہا ہے وہی میں کروں گا، اب کسی سے پڑھنے کی کیا ضرورت ہے، کسی کے پاس جانے کی کیا ضرورت ہے، اب اتنی عمر ہو گئی ہے کسی سے جا کر کوئی مسئلہ پوچھوں گا تو وہ کہے گا قاری صاحب، قاری صاحب کہیں گے کہ اتنی عمر ہو گئی تم کیا کرتے رہے ہو۔ سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے، ہم نے کبھی بھی اپنے آپ کو طلب علم نہیں سمجھا، کبھی بھی ہم نے آپ کو اس چیز کا پیاسا نہیں سمجھا اور اس چیز کا طلب کرنے والا نہیں سمجھا کہ یار اللہ کی برگاہ تک رسائی حاصل کرنی ہے۔ آج دنیا کا کوئی میں نے مقام پانا ہو، دنیا کے کسی مقام تک جانا ہو تو میں 101 بندے سے پوچھتا ہوں یار میں نے جانا ہے، کس راستے سے جاؤں، کس گاڑی پر جاؤں، کیسے جاؤں، آگے مجھے راستہ کیسے ملے گا؟ تو اللہ کی برگاہ تک رسائی حاصل کرنا کوئی اتنا کوئی معمولی کام ہے کہ بندہ کہے کہ میں بس گھر میں بیٹھا رہوں، بستر پہ آرام کرتا رہوں اور مجھے اللہ کی برگاہ کا قرب مل جائے گا؟ نہیں سامعین محتشم، یہ دنیا کی زندگی یا دنیا کے دن جو ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں، میں اس میں یہی تمہیں گزارش کروں گا، اور پھر بالخصوص اپنے نوجوانوں سے میں یہ گزارش کروں گا کہ اپنی جوانیوں کو خدا کے لیے اس ماحول کی دلدل میں مزید پھنسا کر فکر آخرت کو تم داغدار نہ کرو، کہ تم اس ماحول میں آج تمہیں اللہ نے یہ ماحول دیا، ہر لحاظ سے تمہیں ماحول دیا، فراغت تمہارے پاس ہے، وقت تمہارے پاس ہے، صحت تمہارے پاس ہے، مال و دولت تمہارے پاس ہے، اب اس دولت سے، اس وقت سے یا اس فراغت سے تم ناجائز فائدہ نہ اٹھاؤ، اپنے رب کی برگاہ میں آنے کا، حاضر ہونے کا تم اپنے آپ کو پابند کرو۔ یقین جانو تم چلتے پھرتے ایسے انسان ہو، اللہ نے تمہارے وجود میں وہ طاقت اور وہ پاور رکھی ہے۔ علامہ اقبال رحمہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ خدا علم یزل کا دست قدرت زبان توں ہے، یقین پیدا کر اے غافل مغلوب گما توں ہے۔ اپنے اندر یقین پیدا کر لے کہ میں بہت کچھ کر سکتا ہوں، اپنے اندر یقین پیدا کر لے کہ میں قابل مومن بن سکتا ہوں، اپنے اندر اس چیز کو تم پیدا کر لے کہ میں ہی وہ انسان ہوں کہ جس کے مقدر پہ قدسیان سماوات بھی رش کرتے ہیں، تو یقیناً تم کامیاب ہو سکتے ہو۔ اپنی یقین کو، اپنی خودی کو، اپنے اندر کو تم اس بات کے لیے آمادہ کرو کہ اللہ کی برگاہ میں میرا مقام ہے، وہ میں نے پانا ہے اور اللہ کی ذات نے عطا فرمانا ہے، اس تک رسائی حاصل کرنے کے لیے ہم نے آگے بڑھنا ہوگا۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما توفیق اللہ۔